अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नुसरत जबी है। पेरेंटिंग विद नुसरत जबी में आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज हम मिलकर जानेंगे कि बेहतरीन तरबियत इंसान की शख्सियत में कैसे झलकती है और हम अपनी आने वाली नस्लों में ये खूबियाँ कैसे पैदा कर सकते हैं। कुछ लोग जिंदगी में कामयाब होने के बावजूद आजिज रहते हैं। वो दूसरों को नीचा दिखाने के बजाय उनकी इज्जत करते हैं, अपनी गलती तस्लीम करने में शर्मिंदगी महसूस नहीं करते और मुश्किल हालात में भी अपने इखलाक का दामन नहीं छोड़ते। ऐसे लोग इत्तफाकन नहीं बनते, बल्कि बरसों की मोहब्बत, रहनुमाई और दुरुस्त तरबियत उन्हें ऐसा बनाती है। वालिदैन की असल कामयाबी ये नहीं कि उनका बच्चा सिर्फ आला तालीम या अच्छी नौकरी हासिल करे, बल्कि यह है कि वो एक अच्छा इंसान बने। अगर किसी इंसान का किरदार खूबसूरत है तो उसके पीछे अक्सर ऐसे वालिदैन होते हैं जिन्होंने खामोशी से अपनी पूरी जिंदगी उनकी शख्सियत संवारने में लगा दी। आज के इस व्लॉग में हम ऐसी निशानियां जानेंगे जो साबित करती हैं कि आप खुश नसीब हैं, क्योंकि आपकी परवरिश वाकई अच्छे वालिदैन ने की है। अच्छी तरबियत की सबसे पहली निशानी है, आप अपनी गलती तस्लीम करने से नहीं घबराते। अच्छी तरबियत पाने वाले अफराद अपनी गलती मानने को अपनी इज्जत के खिलाफ नहीं समझते। वो जानते हैं कि हर इंसान से गलती हो सकती है, लेकिन असल खूबी उसकी इस्लाह में है। अगर आप अपनी बात पर नज़रसानी कर लेते हैं, माजरत करने में झिझक महसूस नहीं करते और दूसरों से सीखने के लिए तैयार रहते हैं, तो ये इस बात की अलामत है कि आपके वालिदैन ने आप में आजिज़ी और सच्चाई की बुनियाद रखी है। यही आदत ताल्लुकात को मजबूत बनाती है, एतमाद पैदा करती है और इंसान को जिंदगी भर बेहतर फैसले करने में मदद देती है। अच्छी तरबियत की दूसरी निशानी, आप दूसरों के साथ एहतराम से पेश आते हैं। अगर आप हर शख्स के साथ, खा वो मुलाजिम हो, अजनबी हो, बुजुर्ग हो या बच्चा हो, इज्जत और नरमी से पेश आते हैं, तो ये आपकी बेहतरीन तरबियत का सबूत है। अच्छे वालिदैन बच्चों को सिर्फ अदब सिखाते नहीं, बल्कि खुद अपने अमल से भी मिसाल कायम करते हैं। ऐसे बच्चे बड़े होकर लोगों की हैसियत नहीं बल्कि इंसानियत को अहमियत देते हैं। वो गुफ्तगू में शाइस्तगी, इख्तलाफ में तहम्मुल और ताल्लुकात में एहतराम बरकरार रखते हैं। यही खूबी उन्हें माशरे में काबिल एतमाद और पसंदीदा शख्सियत बनाती है और दूसरों के दिलों में उनके लिए इज्जत पैदा करती है। अच्छी तरबियत की तीसरी अलामत, आप मुश्किल हालात में भी ईमानदारी नहीं छोड़ते। ईमानदारी सिर्फ उस वक्त अहम नहीं होती जब सब कुछ आसान हो, बल्कि उस वक्त उसकी असल कदर सामने आती है जब फ़ायदा हासिल करने के लिए झूठ बोलने या धोखा देने का मौका मौजूद हो। अगर आप मुश्किल हालात में भी सच बोलने और दयानतदारी पर कायम रहने की कोशिश करते हैं, तो ये अच्छी परवरिश की वाज़ेह अलामत है। ऐसे वालिदैन अपने बच्चों को ये सबक देते हैं कि वक्ती फ़ायदा कभी भी किरदार से ज़्यादा कीमती नहीं होता। यही असूल ज़िंदगी में एतमाद, इज्जत, मजबूत ताल्लुकात की बुनियाद बनता है। सच्चा इंसान शायद कभी कभी नुकसान उठा ले, लेकिन वो अपना ज़मीर और दूसरों का एतमाद हमेशा महफूज रखता है। अच्छी तरबियत की चौथी निशानी, आप दूसरों के एहसासात को समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप किसी के चेहरे पर उदासी देखकर उसकी कैफियत समझने की कोशिश करते हैं, किसी की तकलीफ पर दिल से अफसोस महसूस करते हैं या अपनी बातों से किसी को तकलीफ पहुंचाने से गुरेज करते हैं, तो ये हमदर्दी की खूबसूरत सिफ्त है। अच्छी तरबियत सिर्फ अच्छे नंबर या कामयाबी नहीं सिखाती, बल्कि एक नरम दिल इंसान भी बनाती है। ऐसे वालिदैन बच्चों को दूसरों के जज्बात की कदर करना सिखाते हैं। यही वजह है कि ऐसे लोग बेहतर दोस्त, अच्छे शरीके हयात, जिम्मेदार वालिदैन और कामयाब रहनुमा साबित होते हैं, क्योंकि वो सिर्फ अपनी नहीं बल्कि दूसरों की ज़रूरियात और एहसासात को भी अहमियत देते हैं। अच्छी तरबियत की पांचवी निशानी, आप अपनी जिम्मेदारियों से फरार इख्तियार नहीं करते। जिंदगी में हर इंसान के हिस्से में कुछ जिम्मेदारियां आती हैं। अगर आप अपने वादे पूरे करने, अपने काम वक्त पर मुकम्मल करने और अपनी गलतियों की जिम्मेदारी कबूल करने की कोशिश करते हैं, तो ये आपके किरदार की मजबूत अलामत है। अच्छी तरबियत पाने वाले लोग बहाने बनाने के बजाय हल तलाश करते हैं। उनके वालिदैन ने उन्हें सिखाया होता है कि जिम्मेदारी से भागने की बजाय उनका सामना करना चाहिए। यही सोच इंसान को काबिल एतमाद बनाती है। ऐसे अफराद पर घर, दफ्तर, मुआशरे में एतमाद किया जाता है, क्योंकि लोग जानते हैं कि ये अपनी जिम्मेदारी पूरी करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। गुड पेरेंटिंग की छठी निशानी, आप इख्तिलाफ राय के बावजूद तहजीब बरकरार रखते हैं। हर इंसान की सोच एक जैसी नहीं होती, इसलिए इख्तिलाफ होना फितरी बात है, लेकिन अच्छी तरबियत याफ्ता इख्तिलाफ को दुश्मनी में तब्दील नहीं करता। अगर किसी की राय से इत्तफाक ना होने के बावजूद शाइस्तगी से गुफ्तगू करते हैं
دوسروں کی بات مکمل سنتے ہیں اور اپنی بات دلیل کے ساتھ پیش کرتے ہیں تو یہ بہترین اخلاق کی نشانی ہے۔ ایسے والدین بچوں کو سکھاتے ہیں کہ بلند آواز یا سخت الفاظ سے نہیں بلکہ اچھے اخلاق اور مضبوط دلائل سے بات کرنی چاہیے۔ یہی خوبیاں انسان کو ہر ماحول میں باوقار بناتی ہیں اور اس کے تعلقات کو دیرپا اور مضبوط رکھتی ہیں۔ 7ویں نشانی اچھی تربیت کی، آپ کامیابی کے باوجود عاجزی اختیار کرتے ہیں۔ حقیقی کامیابی انسان کے رویے سے پہچانی جاتی ہے، نہ کہ صرف اس کی دولت، عہدے یا شہرت سے۔ اگر آپ کامیاب ہونے کے باوجود بھی دوسروں کو کمتر نہیں سمجھتے، ان کی عزت کرتے ہیں اور اپنی کامیابی پر غرور کرنے کے بجائے شکر ادا کرتے ہیں تو یہ بہترین تربیت کی نشانی ہے۔ اچھے والدین بچوں کو یہ سبق دیتے ہیں کہ ہر کامیابی اللہ کی نعمت ہے اور انسان کو ہمیشہ عاجزی اختیار کرنی چاہیے۔ عاجز انسان دوسرے سے سیکھنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے، اس لیے وہ مسلسل ترقی کرتا ہے۔ لوگ بھی ایسے شخص کا احترام دل سے کرتے ہیں کیونکہ اس کی کامیابی کے ساتھ اس کا اخلاق بھی بلند ہوتا رہتا ہے۔ اچھی تربیت کی 8ویں نشانی، آپ دوسروں کی کامیابی سے حسد نہیں کرتے۔ اگر کسی دوسرے شخص کو کامیاب دیکھ کر آپ کے دل میں حسد کی بجائے خوشی پیدا ہوتی ہے تو یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اچھی تربیت انسان کو یہ سکھاتی ہے کہ ہر شخص کا سفر، حالات اور نصیب مختلف ہوتے ہیں، اس لیے دوسروں سے مقابلہ کرنے کے بجائے اپنی بہتری پر توجہ دینی چاہیے۔ ایسے لوگ دوسروں کی کامیابی کو اپنی ناکامی نہیں سمجھتے بلکہ اسے محنت اور امید کی مثال سمجھتے ہیں۔ یہی مثبت سوچ انہیں ذہنی سکون، مضبوط تعلقات اور بہتر شخصیت عطا کرتی ہے۔ جو شخص دوسروں کے لیے دل سے خوش ہوتا ہے، اس کے دل میں نفرت اور بے چینی کے لیے جگہ نہیں رہتی۔ 9th سائن آف گڈ پیرنٹنگ، آپ زندگی کے چیلنجز کا حوصلے سے مقابلہ کرتے ہیں۔ زندگی میں مشکلات ہر انسان کے حصے میں آتی ہیں، لیکن اچھی تربیت انسان کو ہمت کے ساتھ ان کا سامنا کرنا سکھاتی ہے۔ اگر آپ مشکل وقت میں جلد ہار نہیں مانتے، مسئلے کا حل تلاش کرتے ہیں اور ہر ناکامی کو سیکھنے کا موقع سمجھتے ہیں تو یہ مضبوط کردار کی علامت ہے۔ اچھے والدین بچوں کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ ناکامی زندگی کا اختتام نہیں بلکہ ایک نیا سبق ہے۔ اسی سوچ کی وجہ سے ایسے افراد حالات کے دباؤ میں بھی اپنا حوصلہ برقرار رکھتے ہیں، مثبت رہتے ہیں اور اپنی محنت جاری رکھتے ہیں۔ یہی عادت انہیں زندگی کے ہر میدان میں آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہے۔ اچھی تربیت کی 10ویں نشانی، جیسے جیسے انسان بالغ ہوتا ہے اسے احساس ہونے لگتا ہے کہ والدین کی محبت صرف الفاظ تک محدود نہیں تھی بلکہ بے شمار قربانیوں سے بھری ہوئی تھی۔ اگر آج آپ اپنے والدین کی محنت، دعاؤں، رہنمائی اور اثار کی قدر کرتے ہیں تو یہ آپ کی اچھی پرورش کی سب سے خوبصورت علامت ہے۔ ایسے لوگ والدین سے محبت اور احترام کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں اور ان کی خدمات کو باعث سعادت سمجھتے ہیں۔ شکر گزاری انسان کے کردار کو خوبصورت بناتی ہے اور اسے اپنی جڑوں سے جوڑے رکھتی ہے۔ جو اپنی پرورش کی قدر کرتا ہے وہ آنے والی نسلوں کی بہتر تربیت بھی زیادہ ذمہ داری کے ساتھ کرتا ہے۔ 11th سائن آف گڈ پیرنٹنگ، آپ دولت کی قدر کرنا جانتے ہیں۔ اگر آپ پیسے کو صرف خرچ کرنے کی چیز نہیں بلکہ ایک ذمہ داری سمجھتے ہیں تو یہ اچھی تربیت کی علامت ہے۔ اچھے والدین اپنے بچوں کو بچپن ہی سے سکھاتے ہیں کہ ہر روپیہ محنت سے کمایا جاتا ہے، اس لیے اسے سوچ سمجھ کر خرچ کرنا چاہیے۔ ایسے لوگ فضول خرچی سے بچتے ہیں، اپنی ضروریات اور خواہشات میں فرق سمجھتے ہیں اور نعمتوں کی قدر کرتے ہیں۔ وہ دوسروں کی محنت کا بھی احترام کرتے ہیں اور مالی معاملات میں دیانتداری اختیار کرتے ہیں۔ دولت کی قدر کرنے کا مطلب کنجوسی نہیں بلکہ سمجھداری ہے۔ یہی عادت انسان کو مالی طور پر مضبوط، ذمہ دار اور مستقبل کے لیے بہتر فیصلہ کرنے کے قابل بناتی ہے۔ 12th سائن آف گڈ پیرنٹنگ، آپ دوسروں کی بھلائی کا خیال رکھتے ہیں۔ اگر آپ دوسروں کی مدد کرنے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے اور بغیر کسی لالچ کے بھلائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ بہترین تربیت کی علامت ہے۔ اچھے والدین اپنے بچوں کو صرف اپنی کامیابی کے بارے میں نہیں سکھاتے بلکہ یہ بھی سکھاتے ہیں کہ اچھا انسان وہ ہے جس کے روپے سے دوسروں کو فائدہ پہنچے۔ ایسے لوگ ضرورت مند کی مدد کرتے ہیں، دوسروں کے حقوق کا احترام کرتے ہیں اور جہاں ممکن ہو خیر اور بھلائی کا ذریعہ بنتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ حقیقی خوشی صرف اپنی کامیابی میں نہیں بلکہ دوسروں کی زندگی میں آسانی پیدا کرنے میں بھی ہے۔ یہی سوچ معاشرے کو بہتر بناتی ہے اور انسان کو عزت، محبت اور دلی سکون عطا کرتی ہے۔ اگر ان 12 نشانیوں میں سے زیادہ تر آپ کی شخصیت میں موجود ہیں تو یقین جانیے آپ کی زندگی میں آپ کے والدین کی اچھی تربیت کا بہت بڑا کردار ہے۔ یہ صرف اچھی عادتیں نہیں بلکہ وہ قیمتی سرمایہ ہیں جو زندگی کے ہر مرحلے پر آپ کے کام آتا ہے
اور اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ ان میں سے کچھ خوبیاں ابھی تک آپ میں کم ہیں تو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں۔ اچھی بات یہ ہے کہ کردار کی تعمیر کسی بھی عمر میں شروع کی جا سکتی ہے۔ آج سے ایک اچھی عادت اپنائیں، کیونکہ آپ کی تبدیلی نہ صرف آپ کی اپنی زندگی بہتر بنائے گی بلکہ آپ کے بچوں اور آنے والی نسلوں پر بھی مثبت اثر ڈالے گی۔ اگر یہ مضمون آج کے لیے مفید ثابت ہوا ہے تو اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ والدین اور نوجوان اچھی تربیت کی اصل اہمیت کو سمجھ سکیں۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت میرے ساتھ گزارا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کو بہترین اخلاق، اچھی تربیت اور کامیاب زندگی عطا فرمائے۔ آمین۔